अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मुहिब गिरामी यूसुफ कादरी, अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। हम आपके शुक्रगुजार हैं कि आपने हमें खलीफे गुलजार मिल्लत ग्रुप पर ग्वालियर मध्य प्रदेश से याद किया। अल्लाह रब्बुल इज्जत आपको जज़ाए खैर अता फरमाए। फ़कीर कादरी गदा निज़ामी बदरुद्दीन अहमद खान नज़मी मिसवाई आपसे मुखातब है। आपने हमसे ये पूछा है कि सबए सनाबुल शरीफ के सफ़ा 2 नंबर 277 पर ला इलाहा इल्लल्लाह चिश्ती रसूलुल्लाह वाली हकायत है। गुस्ताखे औलिया इस पर बहुत वावेला खड़ा करते हैं, कहते हैं क्या मुरीद करने के लिए इस तरह का कलमा पढ़ना सही है? हजरत से गुजारिश है कि इस हकायत की हकीकत क्या है, रहनुमाई फरमाएं। मोहिब गिरामी मोहतरम, हमने आपका सवाल पेश किया, जवाब समात फरमाएं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल जवाब बिऔनिल मलिकिल वहाब। देखें, कलमा तो ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह यही है। लिहाजा आपने सबे सनाबुल शरीफ का जो वाक़या पेश किया, तो ये वाक़या सबे सनाबुल शरीफ में फ़वाइदुस सालिकीन के हवाले से मज़कूर है और इस वाक़े की रवायत की निस्बत अताए रसूल सुल्तानुल हिंद हज़रत ख्वाजा गरीब नवाज मुईनुद्दीन चिश्ती अजमेरी रज़ियल्लाहु अन्हु की तरफ है। सबे सनाबुल शरीफ में लिखते हैं कि दर फ़वाइदुस सालिकीन आउर्दा अस्त कि ख्वाजा मुईनुद्दीन चिश्ती क़ुद्दस सिर्रुहु फरमूद कि मन बखिदमत शेख यूसुफ चिश्ती हाजिर बुदम की बबैअत दर आमद शख्से दर कदम सर दर कदम ख्वाजा निहाद वो गुफ्त बबैत आमदम कि ख्वाजा हाल दर हालत बूद गुफ्त अगर गोई ला इलाहा इल्लल्लाह चिश्ती रसूलुल्लाह तोरा मुरीद बगीरम। आखिर में है कि गुफ्त बशनु मन कुनम वचे कसबाशम एके अज कमीने बंदगाने दरगाहे रसूल हश्तम वो कलमा हमा अस्त। तर्जमा समात कर लें। जो है सबे सनाबुल शरीफ में जो ये इबारत मौजूद है वो ये है कि फ़वाइदुस सालिकीन में नकल किया है कि हज़रत ख्वाजा मुईनुद्दीन चिश्ती अजमेरी क़ुद्दस सिर्रुहु ने फरमाया कि मैं शेख ख्वाजा यूसुफ चिश्ती क़ुद्दस सिर्रुहु की खिदमत में हाजिर था। एक मर्द बैअत की नीयत से आया, सर ख्वाजा के कदमों में रखा और कहा बैअत के लिए आया हूँ। ख्वाजा एक मखसूस हालत में थे। फरमाया अगर तू ला इलाहा इल्लल्लाह चिश्ती रसूलुल्लाह कहे तो तुझको बैअत करूंगा। आखिर में फरमाया सुन मैं कौन हूं और क्या हूं, रसूल की बारगाह में कमीना गुलाम हूं, गुलामों में से एक हूं। कलमा तो वही है मुहम्मद ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह। इस रिवायत में ये अल्फाज है कि ख्वाजा दर हालत बूद। इसका साफ मतलब यह है कि उस वक्त हजरत ख्वाजा शेख यूसुफ चिश्ती पर सख्ता तारी था और वो आलम शुक्र में थे और आलम शुक्र में जो कलिमात सादिर होते हैं उन पर शरई मुआखजा नहीं होता। इस वाक़े पर वावेला मचाने वाले फितनाबाज गुस्ताखाने औलिया दयाबना वहाबिया जमात के हकीमुल उम्मत पीर मोगा मौलवी अशरफ अली थानवी के बारे में ये बदतमीज क्या कहेंगे, जिसने अपने एक मुरीद के कलमा ला इलाहा इल्लल्लाह अशरफ अली रसूलुल्लाह पढ़ने पर, जिसने ये कलमा पहले तो ख्वाब में पढ़ा और फिर बेदार होकर सही पढ़ने की बार बार कोशिश की, मगर हर बार उसके मुंह से हालत बेदारी में भी बार बार अशरफ अली रसूलुल्लाह निकलता था। जब मौलवी अशरफ अली थानवी के इस मुरीद नामुराद ने मौलवी अशरफ अली थानवी से इस बारे में मसला पूछा तो देवबंदियों के हकीमुल उम्मत की जानिब से जवाब मिला, इस वाक़े में तसल्ली है कि जिसकी तरफ रुजू करते हो वो मुत्तबए सुन्नत है। रिसाला हवाला देवबंदियों की किताब रिसाला अल इमदाद मतबूआ थाना भवन सफ़ा नंबर 35। अब देखें कि हजरत ख्वाजा यूसुफ चिश्ती क़ुद्दस सिर्रुहु का मामला तो हालत शुक्र जज्ब का था और थानवी साहब के मुरीद का वाक़या पहले हालत ख्वाब और फिर बेदारी दोनों का है। इस पर थानवी ने उस पर अपने मुरीद के इस बातिल और कुफरी अकीदे की न इस्लाह की और ना ही उसे नापसंद किया, जबकि हजरत ख्वाजा यूसुफ चिश्ती क़ुद्दस सिर्रुहु ने अपने मुरीद को असल अकीदे तौहीद और रिसालत की तालीम दी और फरमाया वो जो मैंने पढ़ाया बस तुम्हारा इम्तिहान था, वरना मैं कौन हूं और क्या है हम तो बस दरे रसूल के गुलामों में से कमीना गुलाम हैं। कलमा है तो वही ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह। देखिए कहां कितना फर्क है। अब रहा यह सवाल कि हजरत ख्वाजा यूसुफ चिश्ती ने ऐसा क्यों कहा, तो उसकी वजह साफ है, इस रवायत में मौजूद है। क्या है कि हजरत ख्वाजा मुईनुद्दीन चिश्ती अजमेरी क़ुद्दस सिर्रुहुल अज़ीज़ फरमाते हैं कि ख्वाजा दर हालत बूद कि ख्वाजा एक खास हालत में थे और वो एक खास हालत होती है जिसमें उन पर तजल्ली खास होती है, तजल्ली रब्बानी की, जिसमें वो हर आलम से कटकर हक से वस्ल करते हैं और तजल्ली ज़ाते इलाही में गोताजन होते हैं, जहां होश व हवास काबू में नहीं रहते कि ज़ाते इलाही की तजल्ली किताब किस में है जनाब। वरना हुजूर अक़दस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से दावे मुसाबात कि ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह यही तो कलमा है, और ला इलाहा इल्लल्लाह चिश्ती रसूलुल्लाह में तो रसूलुल्लाह से मुसावियत है, बराबरी का दावा है। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से बराबरी का दावा
کوئی ولی کیسے کر سکتا ہے؟ یہ حرکت تو صرف نالائق ہی کر سکتا ہے، وہ بھی ایسا دعوی مساوات جو کہ کفر خالص ہے، اور اس کا اولیاء کرام رضوان اللہ علیہ مجمعین کی طرف معاذ اللہ حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم سے برابری کی نسبت حاشا کوئی ولی ہرگز کیسے ہی مرتبے عظیمہ پر ہو سرکار کے دائرے غلامی سے باہر قدم نہیں رکھ سکتا ہے۔ اکابر انبیاء تو دعوے مساوات کر نہیں سکتے، ولی کس منہ سے برابری کا دعویٰ کرے گا؟ اور جو کرے گا حاشا ولی نہ ہوگا، شیطان ہوگا۔ حضرت سیدنا بایزید بستامی اور ان کے امثال و نظائر رضوان اللہ تعالی علیہ مجمعین کہ وقت ورود تجلی خاص شجرہ موسیٰ ہوتے ہیں، جیسے سیدنا موسیٰ علیہ السلام کو درخت میں سے سنائی دیا یا موسیٰ انی انا اللہ رب العالمین، اے موسیٰ بے شک میں اللہ ہوں رب سارے جہان کا، کہ جب حضرت موسیٰ گئے درخت کے قریب پہنچے تو درخت سے آواز آئی یا موسیٰ انی انا اللہ رب العالمین۔ تو بتائیے کیا درخت بول رہا تھا؟ کیا یہ ہر پیڑ نے کہا تھا؟ حاشا للہ، بلکہ واحد قہار نے جس درخت پر تجلی فرمائی اور وہ بات درخت سے سننے میں آئی، کیا رب العزت ایک درخت پر تجلی فرما سکتا ہے اور اپنے محبوب پر نہیں کر سکتا ہے؟ جب رب ایک درخت پر تجلی فرماتا ہے اور وہاں سے آواز آتی انی اللہ، تو اگر رب تبارک و تعالیٰ اپنے کسی محبوب پر تجلی فرما دے اور حقیقت مصطفیٰ میں غوطہ زن کسی کوئی اللہ کا ولی ایسی جو جملے کہہ دے، جبکہ وہ شکر کے عالم میں اس معرفت و تجلی میں اس قدر جو ہے اس کے معرفت و تجلی کے شراب میں اس قدر نشے میں ہو کہ اسے اپنے آپ کا ہوش نہ ہو، تو اگر محبوب کیا اللہ تعالیٰ اپنے کسی محبوب پر اس طرح کی تجلی نہیں کر سکتا؟ نہیں، وہ ضرور تجلی ربانی تھی، کلام بایزید کی زبان سے جو سنا جاتا تھا جیسے درخت سے سنا گیا، اور متکلم اللہ عز و جل تھا، اسی نے وہاں فرمایا یا موسیٰ انی اللہ رب العالمین، اے موسیٰ میں اللہ ہوں رب سارے جہان کا۔ اسی رب عز و جل نے یہاں بھی فرمایا جو حضرت بایزید پر تجلی ہوئی سبحانی ما آدم شانی، جو کلام بایزید کی زبان سے سنا جاتا تھا کہ میں پاک ہوں اور میری شان بلند ہے، اسی رب العزت نے حضرت خواجہ یوسف چشتی قدس سرہ العزیز سے کہا کہ اس بیعت کے طالب سے کہلوا لا الہ الا اللہ چشتی رسول اللہ۔ چنانچہ اس کی وضاحت حضرت مولوی قدس سرہ اپنی مانوی نے مثنوی شریف میں اس مقام کی خوب تفصیل فرمائی کی تسلط جن سے اس کی توضیح کی ہے کہ انسان پر ایک جن مسلط ہو کر اس کی زبان سے کلام کرے، اور رب عز و جل اس پر قادر نہیں کہ اپنے بندے پر تجلی فرما کر کلام فرمائے، اور جو اس کی زبان سے سننے میں آئے بلا شبہ اللہ قادر ہے، اور معترض کا اعتراض باطل ہے۔ اس کا فیصلہ خود حضرت بایزید بستامی رضی اللہ عنہ کے زمانے میں ہو چکا۔ ظاہر بینوں بے خبروں نے ان سے شکایت کی کہ آپ سبحانی ما آدم شانی کہا کرتے ہیں، فرمایا حاشا میں نہیں کہتا۔ کہا آپ ضرور کہتے ہیں، ہم سب سنتے ہیں۔ فرمایا جو ایسا کہے واجب القتل ہے، میں بخوشی تمہیں اجازت دیتا ہوں کہ جب مجھے ایسا کہتے سنو تو بے دریغ خنجر مار دو۔ وہ سب خنجر لے کر منتظر وقت رہے، یہاں تک کہ حضرت پر تجلی وارد ہوئی اور وہی سننے میں آیا سبحانی ما آدم شانی، مجھے سب عیبوں سے پاکی ہے، میری شان کیا ہی بڑی ہے۔ وہ لوگ چاروں طرف سے خنجر لے کر دوڑے اور حضرت پر وار کیا، جس جگہ خنجر مارا تھا خود اسی جگہ لگا اور حضرت پر ایک حرف بھی نہ آیا۔ جب افاقہ ہوا دیکھا کہ لوگ زخمی پڑے ہیں تو حضرت بایزید بستامی نے فرمایا میں نہیں کہتا تھا کہ میں نہیں کہتا، وہ فرماتا جسے فرمانا بجا ہے۔ ملخصاً از فتاوی رضویہ شریف جلد 14 صفحہ نمبر 141۔ اس سے یہ سمجھ میں آ گیا کہ اولیاء کرام عالم شکر میں، عالم جذب میں جو فرماتے ہیں اس وقت ایک خاص تجلی رب کی جانب سے ہوتی ہے، جس وقت وہ ہوش و حواس میں نہیں رہتے، اس وقت ان کے منہ سے جو خلاف شرع کلمات نکلتے ہیں وہ ان کے نہیں ہوا کرتے۔ لہذا اولیاء کرام رضوان اللہ علیہ اجمعین سے حالت جذب و شکر میں جو کلمات خلاف شرع صادر ہوں وہ معذور ہوتے ہیں۔ بعض مجذوبین قدس اسرارہم نے جو کچھ بحالت جذب کیا وہ سند نہیں ہو سکتا۔ مجذوب عقل و ہوش دنیا نہیں رکھتا، اس کے افعال اس کے راہ ارادے اختیار صالح سے نہیں ہوتے ہیں، وہ مجذوب معذور ہے۔ ہوش میں جو نہ ہو وہ کیا نہ کرے کہ سلطان نغیرت خراج اج خراب کی بادشاہ غیر آباد بیکار زمین سے اور ویرانے زمین سے ٹیکس نہیں وصولا کرتا ہے۔ لہذا اس سے ثابت یہ ہو گیا کہ اس مخصوص حالت میں جس طرح بایزید بستامی پر اللہ تجلی فرماتا تھا اور جب تجلی ربانی میں وہ ماں ہو جاتے تھے
تو وہ پکارتے تھے سبحانی ما عظم شانی، جبکہ یہ شان تو اللہ رب العزت کی ہے، مگر تجلی ربانی پر اس وقت حضرت باعزید مستامی کے زبان سے جو کلمہ نکلتا وہ حقیقت میں اللہ عز و جل کے کلمات ہوا کرتے تھے، جس طرح کی حضرت موسیٰ علیہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام کو جو ہے درخت سے آواز آئی انی ان اللہ، میں اللہ ہوں، تو اب یہ دلیل موجود ہو گئی۔ اسی طرح حضرت خواجہ یوسف چشتی رضی اللہ تعالی عنہ جب خاص مہ اور شکر اور جذب کے عالم میں تھے کہ بارگاہ مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم میں غوطہ زن تھے، حقیقت و معرفت مصطفیٰ نور مصطفیٰ کی تجلی میں وہ ڈوبے ہوئے تھے کہ مصطفیٰ کی شان تو یہ ہے، فرمایا لم یعرفنی حقیقتا غیر ربی، کہ میری حقیقت کو میرے رب کے علاوہ کسی نے پہچانا ہی نہیں۔ مصطفیٰ جان رحمت صلی اللہ علیہ وسلم نے خود فرمایا کہ میری حقیقت میرے رب کے علاوہ کسی نے جانا نہیں، تو جب ذات مصطفیٰ کی حقیقت میں کو جاننا مشکل ہے تو ذات خدا کی حقیقت کو جاننا کیسے ممکن ہو سکتا ہے؟ جب اسی لیے جب ذات مصطفیٰ کی حقیقت میں اللہ والے کوئی ولی غوطہ زن ہوتا ہے تو اس وقت نور مصطفیٰ کی تجلی اور اللہ رب العزت اپنی خاص تجلی اس وقت ڈالتا ہے، جبکہ جذب و شکر کے عالم میں وہ پوری دنیا سے کٹ کر ایک دم اسی میں وصل ہوتے ہیں اور ڈوب جاتے ہیں۔ ایسے وقت میں ان کی زبان سے نکلے ہوئے کلمات پر شرعی گرفت نہیں کی جاتی ہے۔ بلا شبہ لا الہ الا اللہ چشتی رسول اللہ پڑھنا یہ کفر ہوگا، ناجائز و حرام ہوگا، لیکن عالم جذب و شکر میں نکلا ہوا جملہ اس پر شرعی مواخذہ نہیں ہوتا۔ ھذا ما عندی واللہ اعلم بالصواب۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔